ایک درزی تھا اور اس درزی کے بارے میں مشہور تھا بڑا چالاک بھی ہے اور جو بھی کپڑا سلوانے آیا اس کے کپڑے کو چوری کر لیتا ہے، اس کے کپڑے میں سے کوئی نہ کوئی حصہ کاٹ لیتا ہے۔ اب جناب ایک پولیس والا گیا اور جا کر کہا کہ میں پولیس والا ہوں اور بڑا ہوشیار ہوں، مجھے تمہارے بارے میں پتا چلا ہے تم کپڑے کو چوری کر لیتے ہو، خبردار جو میرے کپڑے کے ساتھ کچھ کیا۔ کہا جناب کمال ہو گیا، ایسا تو میں کچھ بھی نہیں کرتا، سامنے بیٹھے آپ کے سامنے آپ کا کوٹ سیتا ہوں۔ تو کہا ٹھیک ہے دیکھو کوئی گڑبڑ نہیں کرنا۔ کہا بالکل گڑبڑ نہیں کروں گا۔ اب کوٹ سیتے سیتے کہا حضور آپ فارغ بیٹھے ہیں، آپ کو ایک لطیفہ سناتا ہوں، ایک مزاحیہ بات سناتا ہوں۔ کہا چلو سناؤ۔ اب اس درزی نے، اس کو بڑے لطیفے یاد تھے، ایک لطیفہ سنایا۔ جیسے لطیفہ سنایا تو پولیس والا ہنستے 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 لوٹ پوٹ ہو گیا، جیسے اس کا سر نیچے ہوا اس نے کوٹ کا ایک پیس کاٹ لیا، کپڑے کا ٹکڑا کاٹا اور سائڈ پہ رکھ لیا۔ تھوڑی دیر بعد پھر کہتا حضور اور سناؤ۔ کہا اور سناؤ۔ پھر سنایا، ہنستے ہنستے اس کا منہ نیچے ہوا، دوسرا ٹکڑا کاٹ لیا کپڑے کا۔ تھوڑی دیر بعد وہ اب پولیس والا کہتا ہے بھائی اور سناؤ۔ کہا حضور سنا تو دوں گا، کوٹ آپ کا چھوٹا ہو جائے گا۔ تو مولانا روم نے لکھا کہ یہ ہے شیطان، سمجھو کہ تمہیں باتوں میں لگا کر، تمہیں دنیا کے نظاروں میں گم کر کے، تھوڑا تھوڑا کر کے تمہارے اعمال، تمہاری نیکیاں، تمہارا ایمان برباد کرتا چلا جا رہا ہے اور تمہیں پتہ بھی نہیں چل رہا۔ یہ ایسا مکار ہے میرے بیچ اسلامی بھائیو، سمجھنے کی کوشش کریں۔ ون آف دا بگیسٹ اینیمی، ذرا سمجھیے مقابلہ کس سے میرا اور آپ کا۔ اس وقت بھی وہ ہمیں دیکھ رہا ہے، ہم اسے نہیں دیکھ سکتے۔ مجھے اور آپ کو نیند آتی ہے، اس کو نیند نہیں آتی۔ میں اور آپ تھکتے ہیں، وہ تھکتا نہیں۔ وہ خون کی طرح جسم میں دوڑتا ہے، اتنا خطرناک اینیمی ہے، مگر فکر ہی نہیں ہے، ٹینشن ہی نہیں۔ اور اس کا ایم کیا ہے، الٹیمیٹ گول شیطان کا، ہم سب سے ٹارگٹ کیا ہے؟ تو ہمارے پیسے تھوڑی چاہتا ہے۔ فرسٹ آف آل ہی نیڈ، اس کی خواہش یہ ہے کہ ہمارا ایمان ہم سے چھین لے، اور یہ آخر وقت تک کوشش کرتا ہے۔ یہاں تک روایتوں کا مضمون ہے کہ بندے کا جب آخری وقت آتا ہے نا، آپ کو میں لوجیکلی سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ آخری وقت جو ہوتا ہے نا، سکرات کا عالم، اٹس ناٹ ایزی ٹائم، ڈیفیکلٹ ترین وقت ہوتا ہے، زبان بھاری ہو جاتی ہے۔ ایک عالم دین کا کمال جملہ تھا، مجھے بہت یاد رہ گیا ہے، چلے میں ان کی یوں سمجھیے کہ ان کے لیے بھی ثواب جاریہ ہو جائے گا، دہرا دیتا ہوں، اور مجھے بہت پسند آیا ان کا جملہ۔ وہ فرماتے ہیں جب جب موقع ملے کلمہ شریف پڑھتے رہا کرو، کیونکہ جب زبان بھاری ہو جائے گی اس وقت کلمہ پڑھنا مشکل ہوگا، لیکن جس کی عادت ہوگی نا اس کی زبان پر کلمہ جاری ہو جائے گا۔ اب اس کو ایگزامپل کے ذریعے سمجھیں۔ جن لوگوں کی ماشاءاللہ کلمہ شریف کی، درود شریف کی، غوث اعظم رضی اللہ عنہ کو پکارنے کی عادت ہوتی ہے، گاڑی میں جا رہے ہوں اچانک بریک لگے، جھٹکا لگے، ان کی زبان سے فوراً کلمہ پاک نکلتا ہے، یا غوث اعظم، یا رسول اللہ، اللہ مدد، کچھ نہ کچھ اچھی بات منہ سے نکلتی۔ کیوں؟ کہ ان کی زبان عادی ہوتی ہے اچھی بات کرنے کی، تو ڈیفیکلٹ ٹائم میں بھی فوراً زبان سے اچھی بات نکلتی ہے، ایسا ہوتا ہے؟ اور جس کی گالیاں دینے کی عادت ہوتی ہے، جس کی فحش باتیں کرنے کی عادت ہوتی ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ کوئی ایسا جھٹکا لگے، کوئی ایسا دھکا لگے، ان کی زبان سے اس وقت بھی بری بات نکلتی ہے۔ سوچیں کہ ایسی زبان عادی بنا دی بری چیزوں کی۔ تو سکرات کی بات ہو رہی تھی کہ آپ مثال کے طور پہ گرمی سے آئیں، دھوپ پڑ رہی ہو، بڑے پریشر میں ہوں، تھکے ہوئے پسینے سے شرابور آ کر اپنے کمرے میں بیٹھے، اور آتے ہی کوئی آپ سے سوال شروع کر دے، یہ بتاؤ، یہ بتاؤ، یہ بتاؤ، تو آپ کیا کہتے ہیں؟ یار ابھی رک جاؤ بھائی، ابھی بالکل دماغ کام نہیں کر رہا ہے، بہت گرمی سے آیا ہوں، بہت ٹینشن میں ہوں، تھوڑا سانس لینے دو، مجھے پانی پلاؤ، تھوڑی دیر بعد بات کرنا۔ ایسا ہوتا ہے نا، یعنی جب آپ فرسٹریٹ ہوں، جب آپ ٹائرڈ ہوں، تھکے ہوئے ہوں، آپ سوال جواب کی کیفیت میں نہیں ہوتے، آپ بات نہیں کر سکتے، انڈرسٹینڈنگ ڈیفیکلٹ ہوتی ہے۔ سکرات، اللہ غنی، موت کی تکلیف جو ہے نا وہ مردہ ہی جانتا ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو موت کی تکلیف سے محفوظ فرمائے، ورنہ روایتوں کا مضمون ہے کہ موت اس سے زیادہ سخت ہے کہ بندے کو تلواروں سے کاٹا جائے، چیرا جائے، موت اس سے زیادہ سخت ہے کہ اسے ہانڈی میں ابالا جائے۔ اب ایسی حالت میں بھی مردود کیا کرے گا؟ بندے کے سامنے آ جائے گا اور کسی مرحوم کی شکل میں آئے گا، کسی کے باپ کا انتقال ہو گیا نا، اس کی شکل میں آئے گا، والدہ کی شکل میں آئے گا، ماموں دادا دادی کی شکل میں آئے گا جس کا انتقال ہو گیا، اور آ کر کہے گا کہ بیٹا مرنے کے بعد ہمیں پتا چلا کہ اسلام صحیح مذہب نہیں ہے، تو اسلام سے پھر جا۔ معاذ اللہ، جس کا ایمان کمزور رہا، جو شیطان کی باتیں زندگی میں بھی مانتا رہا، ڈر ہے کہ آخری وقت اس کی بات مان کر اپنا ایمان کھو دے گا۔ اعلی حضرت نے یہی بات تو سمجھائی ہے، کاش سمجھے ہم۔ سونا جنگل، رات اندھیری، چھائی بدلی کالی ہے، سونے والوں
جاگتے رہیو چوروں کی رکھوالی ہے۔ یہاں شیطان نے اپنے چیلے چپاٹے چھوڑے ہوئے ہیں۔ عجیب سما ہے کہ ہم اسلام دیکھیں نا، اب یہ ماشاءاللہ گھر ہے، آپ کو گھر بنانا ہو آپ کس سے بناتے ہیں، بلڈر سے بناتے ہیں یا موچی سے بناتے ہیں؟ بلڈر سے بناتے ہیں نا۔ آپ کو دوائی لینی ہو تو ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں یا دودھ والے کے پاس جاتے ہیں؟ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں۔ اچھا جناب گاڑی خراب ہو جائے تو آپ سوچے چلو یار آج گاڑی خراب ہوئی ہے، میکینک کے بجائے میں ایسا کرتا ہوں مسجد کے امام صاحب کے پاس چلا جاتا ہوں۔ آپ کہیں گے امام صاحب دعا تو کر دیں گے، گاڑی میکینک نہیں بنانی ہے۔ تو جس چیز کی ضرورت ہے آپ اس چیز کے ایکسپرٹ کے پاس جاتے ہیں۔ مگر وبال یہ ہے کہ اسلام سیکھنے کے لیے لوگ ہر کسی کے پاس چلے جاتے ہیں جس کو نہ دین کا پتا ہے، نہ علم دین حاصل ہے، نہ وہ کسی جگہ پر علم اس نے پڑھا ہے۔ ہر شخص اپنا اسلام بیان کر رہا ہے اور لوگ اس کی سن بھی لیتے ہیں اور پھر کنفیوز بھی ہو جاتے ہیں۔ یہی تو شیطان کی چال ہے نا۔ اعلی حضرت نے کمال شعر لکھا اور کمال محاورہ استعمال کیا، فرماتے ہیں آنکھ سے کاجل صاف چرا لیں یا وہ چور بلا کے ہیں۔ آنکھ سے کاجل کوئی کیسے چرا سکتا ہے، آنکھ کے اندر ہی کاجل ہوتا ہے نا۔ مگر امام اہل سنت نے اس محاورے کے ذریعے سمجھایا کہ ایسے چور ہیں اسلامی لبادے میں آئیں گے، اپنے آپ کو اسلامک اسکالر کہیں گے اور تمہیں ایسی بات بتا کر چلے جائیں گے کہ تمہیں اللہ سے ہی دور کر دیں گے۔ آنکھ سے کاجل صاف چرا لیں یا وہ چور بلا کے ہیں، تیری گٹھڑی تاکی ہے اور تو نے نیند نکالی ہے۔ خدا را جاگتے رہیے، اپنے ایمان کی، اپنے اعمال کی، اپنے عقیدے کی حفاظت اپنے کرنی ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔